استاد کیا کرتا ہے؟ سنگے بے قیمت کو تراشتا ہے، پتھر زندگی نہیں رکھتے، پتھر کسی کام میں لائے جا سکتے ہیں، پتھروں کو تراشنا سادہ عمل ہے، انسانوں کو تراشنا مشقت والا عمل ہے۔ انسانوں کی یہ تراش خراش ان کی تہذیب کہلاتی ہے، اسی وجہ سے انسان کامیاب ہوتے ہیں، اور کسی انسان کی کامیابی کے پیچھے استاد کی تربیت کار فرما ہوتی ہے۔ خوش نصیب افراد کو اپنی حیات میں اچھے استاد ملتے ہیں۔ ایک معمولی انسان کو بھی کامیاب انسان بنانے کے لیے استاد تربیت کرتا ہے، وہ بے رنگ زندگی میں اللہ رب العزت کا رنگ بھر دیتا ہے۔